नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, बहुत से अहबाब सवाल करते हैं कि क्या इंसानी जिस्म के जो आज़ा हैं इनकी खरीदो फरोख्त जायज़ है या नाजायज़ है, इसके मुतालिक इस्लाम की तालीमात क्या हैं। तो आज हम इस पर बात करेंगे। जो अहबाब अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, उनसे गुजारिश है कि वो बेल के आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि उनको आने वाली हमारी हर नई वीडियो जो है वो मिलती रहे। सिलसिले गुफ्तगू को मजीद आगे बढ़ाते हुए हम अपने असल मौजू की तरफ आते हैं कि इस्लाम के अंदर इंसानी जिस्म के आज़ा की खरीदो फरोख्त के हवाले से क्या हैसियत है। इससे पहले नाज़रीन ये बात ज़हन नशीन कर लीजिएगा कि अल्लाह तबारक व तआला ने तमाम मखलूक़ात में जो सबसे ज़्यादा तकरीम, सबसे ज़्यादा इज़्ज़त और सबसे ज़्यादा जो मकाम अता किया है वो इंसान को अता किया है। सबसे ज़्यादा तकरीम अल्लाह ने इसको दी है, किसी और दूसरी मखलूक को वो मकाम और तकरीम हासिल नहीं है जो अल्लाह ने इंसान को दिया है। मगर दुनिया में रहते हुए इलाज मुआवजे के तौर पर इंसान को उसके जिस्म के अंदर मुख्तलिफ किस्म की तब्दीलियाँ पैदा होती हैं। कभी इंसान बीमार होता है, कभी सेहतयाब होता है। तो बीमारी की हालत में या जिस्म के किसी भी उज़्व के ज़ाया हो जाने की हालत में उसको जिस्म के दूसरे आज़ा की ज़रूरत पेश आती है। जदीद मेडिकल साइंस की तरक्की ने यह बात मुमकिन बना दी है कि अगर इंसान के जिस्म का कोई उज़्व ख़ास आज़ा के अतबार से, कि कोई उज़्व मिसाल के तौर पर आँख अगर ख़राब हो जाती है तो उसकी जगह पर कोई दूसरी आँख रिप्लेस करके लगाई जा सकती है। दिल ख़राब हो जाए, गुर्दा ख़राब हो जाए तो कोई दूसरा उसकी जगह पे लगाया जा सकता है। तो जब साइंस और टेक्नोलॉजी की बुनियाद पर यह चीज़ साबित हो चुकी है और ऐसा मुमकिन हो चुका है, तो अब इसमें देखने की ज़रूरत है ये है कि क्या इन चीज़ों को ख़रीद कर मुतबादिल चीज़ों को उस जगह पर लगाया जा सकता है या नहीं। इसमें एक तफसील है कि अगर कोई इंसान बीमार है, मिसाल के तौर पर अगर किसी को खून चाहिए और वो शख्स बीमार है और डॉक्टर्स ये बात कह देते हैं, जो मुस्तनद मुआलिज हैं वो ये बात कह देते हैं कि अगर इस मरीज को खून नहीं लगा तो ये फौत हो जाएगा, इसकी मौत वाक़या हो जाएगी। तो ऐसी सूरत में उस मरीज के लिए खून लेना जो है वो जायज़ है। और इसी तरीके से डॉक्टर्स ये कह देते हैं कि जी अगर इसको मरीज को खून न लगा तो इसका मर्ज जो है वो दायमी हो जाएगा, यानी लंबा हो जाएगा और मरीज का सेहतयाब होना ये या तो नामुमकिन हो जाएगा और या जो है वो बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो ऐसी सूरत में भी उस मरीज के लिए खून लेना वो जायज़ है और उसमें कोई हर्ज नहीं है। अब आते हैं इस बात की तरफ कि क्या ये खून खरीदना भी जायज़ है, यानी लेने की हद तक तो बिला कराहत जो है वो जायज़ है, मगर इसका खरीदना भी क्या जायज़ है या नाजायज़ है। तो इसमें ये बात जो है वो इस बात की बड़ी वजाहत है कि इंसानी आज़ा की चूंकि तकरीम है, तो कोई शख्स अगर डायरेक्ट इसको खरीदता है और बिला वजह इसकी जो है वो रकम अदा करता है तो ये उसके लिए जायज़ नहीं। अगर कोई हदिया कर दे तो हदियतन उसको ले ले, वो ज़्यादा मुनासिब अमल है। और इसी तरीके से अगर किसी के पास पहले से खरीदा हुआ रखा है तो उससे अगर कोई इंसान ले, जैसे मिसाल के तौर पर लेबॉर्ट्री से लिया जाता है, तो वहां से अगर कोई इंसान खरीदे तो ये अमर मजबूरी है, तो ऐसी सूरत में उसके लिए कुछ गुंजाइश है। इसके बाद दूसरी चीज आती है दिल खराब होने की सूरत में उसका इलाज मुआवजा किया जाता है और वो भी बाज़ औक़ात डॉक्टर्स कह देते हैं कि दिल ख़त्म हो चुका है, ये अपनी सलाहियत खो चुका है, इसकी जगह में कोई दूसरा दिल लगाया जाएगा। तो ऐसी सूरत में अगर हदियतन कहीं से कोई चीज़ मिले, कोई दिल मिल जाए तो उसमें कोई हर्ज नहीं है। लेकिन अगर कोई किसी जगह से खरीदना पड़े तो ये खरीदना जो है वो नामुनासिब अमल है। हाँ, इल्ला ये कि वो चीज़ पहले से लेबॉर्ट्री के अंदर मौजूद है, मिसाल के तौर पर आँख है, खून है, दिल है, पहले से किसी शख्स ने डोनेट करके वो लेबॉर्ट्री के अंदर रखा हुआ है, तो कोई शख्स वहां से खरीद लेता है और खरीद कर उसको जो है वो अपने ऑपरेशन के जरिए से अपने मरीज को लगवा लेता है, तो इसमें कोई हर्ज वाली बात नहीं है। मगर याद रखिएगा कि मुसलमान के लिए ऐसी नसीहत करना
ایسے اپنے اعضاء کی نصیحت کرنا کہ جی میرے مرنے کے وقت جو ہے وہ میرا دل نکال لیا جائے، میری آنکھیں جو ہے وہ نکال کر کسی اور کو دے دی جائیں، اس کے لیے نامناسب عمل ہے، مسلمان کے لیے جائز نہیں ہے۔ عموماً غیر مذاہب میں ان چیزوں کی اجازت ہوتی ہے، اور وہ غیر مذاہب کے لوگ ہی اس قسم کی اکثر وصیتیں بھی کرتے ہیں، اور ان کے اعضاء جو ہیں وہ لیبارٹریوں میں آ جاتے ہیں یا مختلف اداروں کے پاس، این جی اوز کے پاس آ جاتے ہیں، پھر وہ آگے جو ہے کوئی ویلفیئر ٹرسٹ کے ذریعے سے یا اس کو جو ہے وہ فروخت کے ذریعے سے آگے مریضوں کو دے دیتے ہیں یا لوگوں کے استعمال میں لے آتے ہیں اس کو۔ تو کسی ایسی جگہ سے آیا ہو تو اس میں کوئی حرج والی بات نہیں ہے کہ اس کو خرید کے انسان اپنے علاج معالجے کے اندر جو ہے وہ استعمال کر لے۔ لیکن اگر اس کو کوئی مسلمان کسی دوسرے مسلمان سے خریدتا ہے اور کسی دوسرے مسلمان سے کوئی معاملہ طے کرتا ہے کہ وہ زندہ شخص جو ہے وہ مثال کے طور پر کسی کا گردہ خراب ہے، تو کسی زندہ شخص کو کہے کہ جی مجھے 2 لاکھ روپے کا اپنا گردہ دے دو، اور وہ جو ہے فروخت کرنے کے لیے تیار بھی ہو، تو ایسے شخص کے لیے نہ خریدنا جائز ہے اور نہ بیچنے والے کے لیے اس کی رقم لینا جائز ہے۔ دونوں صورتیں جو ہیں وہ حرام ہیں، کیونکہ یہ شخص خود صحت یاب ہے، تندرست ہے، تو اس کے لیے جائز ہی نہیں ہے کہ یہ اپنے جان بوجھ کر اپنی صحت کو خراب کرے، تو یہ گناہ کے زمرے میں آئے گا۔ ہاں اگر پہلے سے لیبارٹری میں گردہ موجود ہے اور کوئی شخص دے چکا ہے اور اس کا پتہ ہی نہیں ہے وہ کون ہے، اور لیبارٹری تصدیق کر دے، ڈاکٹر تصدیق کر دیں کہ یہ مریض اس سے صحت یاب ہو جائے گا، تو ایسی چیز کے لینے میں کوئی حرج والی بات نہیں ہے۔ اسی طریقے سے ہمارے ہاں ایک بڑے پیمانے پر خواتین کے بالوں کی خرید و فروخت ہوتی ہے، تو یہ خرید و فروخت بھی ہے شرعی طور پر جائز نہیں ہے۔ یاد رکھیے گا اس کے اندر بہت ساری اس سے روحانی امراض بھی پیدا ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پر کسی خاتون کو نظر بد ہے، تو وہ جب بال آگے جاتے ہیں کسی شخص کے پاس، کوئی دوسرا شخص اس کی وگ بنا کے اس کو استعمال کرتا ہے، تو اس سے جو ہے وہ روحانی بیماریاں ایک دوسرے میں منتقل ہوتی ہیں، اور جو وکٹم جس کے بال ہیں تو اس کی طرف بھی وہ بیماریاں لوٹتی ہیں۔ عموماً شیاطین کے اثرات ان چیزوں کے اوپر ہوتے ہیں، تو یہ بیماریاں، یہ امراض ان چیزوں کی وجہ سے بھی پیدا ہوتے ہیں، اور بنیادی طور پر انسانی تکریم کی وجہ سے یہ انسانی جسم کا عضو ہے، اس کی خرید و فروخت جو ہے اسلام کی نظر میں اس کی خرید و فروخت وہ ناجائز ہے۔ اور اسی طرح سے ایک ہیومن ملکنگ بینک کے عنوان سے گورنمنٹ سندھ نے ایک ادارہ بنایا ہے، جس کا مقصد یہ ہے کہ وہ مختلف خواتین سے دودھ حاصل کرے گا، اور وہ بچے جن کی مائیں ان کو فیڈ نہیں کروا سکتی، دودھ نہیں پلا سکتی، ان کو جو ہے وہ ان بچوں کو وہ دودھ پلایا جائے گا۔ اس کے میں ایک تفصیلاً ویڈیو جو ہے وہ اس پر پہلے سے بنا چکا ہوں، جو احباب جو دیکھنا چاہیں وہ ڈسکرپشن میں لنک ڈال دوں گا، اس کو دوبارہ دیکھ سکتے ہیں۔ تو لیکن بنیادی طور پر اگر اس معاملے کو دیکھا جائے تو اگر کوئی شخص جیسے ان کا دعویٰ ہے کہ ہم خواتین کو ہائر کریں گے اور ان سے جو ہے وہ دودھ لیا کریں گے اور ان کو بھاری رقم معاوضے کے طور پر ادا کریں گے، تو اس کی اسلام کے اندر اس کی شکل جو ہے وہ جائز نہیں ہے، کسی صورت بھی جائز نہیں ہے۔ اسی طریقے سے ایک سپرم بینک کے نام سے ادارہ بنایا گیا، اس پر انشاءاللہ میں جلد ہی ایک تفصیلی ویڈیو اپلوڈ کروں گا کہ سپرم کی حقیقت کیا ہے اور سپرم بینک کیوں بنایا گیا ہے، اس کے خد و خال کیا ہیں، اس پر انشاءاللہ ہم ایک تفصیلی جائزہ اس کا لیں گے۔ تو بہرحال انسانی اعضاء چاہے وہ دودھ کی شکل میں ہوں، انسانی اعضاء آنکھ کی شکل میں ہوں، وہ دل گردے کی صورت میں ہوں، وہ خون کی صورت میں ہوں، ان کی خرید و فروخت جو ہے وہ جائز نہیں ہے۔ اگر پہلے سے کسی لیبارٹری میں کسی کی طرف سے ڈونیٹ ہو کر آ گئے ہیں، موجود ہیں پہلے سے، تو پھر ان کو وہاں سے لیا جا سکتا ہے، مگر جن کے پاس موجود ہے ان لوگوں کو اس کی رقم لینے کا اختیار نہیں ہے، اس کی رقم حاصل کرنا یعنی ان کو بھاری رقوم کے ساتھ فروخت کرنا یہ ان کے لیے جائز نہیں ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ان معاملات کو سمجھنے کی اور اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ایک دفعہ پھر گزارش کروں گا جو احباب ابھی نئے ہیں اور چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا وہ بیل کے آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ ان کو آنے والی ہماری ہر نئی ویڈیو جو ہے ملتی رہے۔ اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔